الله أكبر، الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم شاهد صاحب. وعليكم السلام شفيق صاحب، كيسے ہیں آپ؟ الحمد لله میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیے. اللہ کا کرم ہے شفیق صاحب، میں بھی ٹھیک ہوں. السلام علیکم شاہد انکل. وعلیکم السلام داؤد بیٹا، کیسے ہو آپ؟ میں ٹھیک ہوں انکل. شاباش، روزانہ دادا جان کے ساتھ نماز پڑھنے آیا کرو. جی انکل، اب تو میں روز آتا ہوں. اچھا شاہد صاحب، ایک دو دن سے آپ کے پڑوسی نذیر احمد صاحب مسجد میں نظر نہیں آئے، خیریت تو ہے؟ وہ کچھ دنوں سے بیمار ہیں شفیق صاحب، میں کل شام کو ان کی عیادت کے لیے گیا تھا. کافی بیمار ہیں، پہلے سے کافی کمزور بھی ہو گئے ہیں. اچھا، آپ نے بتایا نہیں، ورنہ میں بھی آپ کے ساتھ ان سے ملنے چلا جاتا. خیر، میں اب جاتے ہوئے ان کی طرف سے ہوتا ہوا چلا جاؤں گا. بہت اچھا، میری طرف سے بھی ان کو سلام کہیے گا، میں ان کے لیے دعا گو ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جلد تندرستی عطا فرمائے. آمین. اچھا شفیق صاحب، مجھے اجازت دیجیے، مجھے واپس دکان پر جانا ہے. جی ضرور، خدا حافظ. چلو داؤد بیٹا، ہم گھر جانے سے پہلے نذیر احمد صاحب کا حال چال پوچھتے جاتے ہیں. ان کا گھر قریب ہی ہے، کسی بیمار کی عیادت کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، اور اللہ اپنے ان بندوں سے راضی ہوتا ہے جو دوسروں کا خیال رکھتے ہیں. ٹھیک ہے دادا جان، اور مجھے آپ سے کچھ باتیں بھی پوچھنی ہیں. اچھا تو پھر پوچھو، کیا پوچھنا ہے؟ رکے، میں اپنا اور آپ کا جوتا لے کے آتا ہوں، پھر باہر جاتے ہوئے پوچھوں گا. ٹھیک ہے. لیجیے دادا جان، میں آپ کا جوتا بھی لے آیا ہوں. شاباش بیٹا، چلو بیٹا. اچھا دادا جان، میں یہ پوچھ رہا تھا کہ ہمیں کسی کی عیادت کرتے وقت کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. اچھا سوال ہے بیٹا. سب سے پہلے تو ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ بیمار کی عیادت کے لیے اس وقت نہ جایا جائے جو کہ عام طور پر آرام کا وقت ہوتا ہے. یعنی اگر کسی کی عیادت کے لیے جانا ہو تو رات کو دیر سے نہ جایا جائے. اسی طرح دوپہر کے وقت بھی مریض کی عیادت کے لیے جانا مناسب نہیں، کیونکہ دوپہر کے وقت بھی لوگ عموماً آرام کرتے ہیں. لہٰذا ایسا مناسب وقت چنا جائے جو کہ آرام کے اوقات میں شامل نہ ہو. دوسرا، اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ مریض کے پاس اتنی زیادہ دیر نہ بیٹھا جائے کہ وہ پریشانی کا شکار ہو جائے. بعض اوقات مریض زیادہ دیر بیٹھنے یا گفتگو کے قابل بھی نہیں ہوتا، لیکن تیماردار کو جانے کا بھی نہیں کہہ سکتا. اس طرح وہ شدید مشکل کا شکار ہو جاتا ہے. لہٰذا بس مناسب سا وقت اس کے پاس رکا جائے اور پھر اس سے اجازت لے لی جائے. اسی طرح مریض کی بیماری کے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کی جائے جس سے وہ مایوسی کا شکار ہو جائے، بلکہ اس کو امید اور حوصلہ دلایا جائے. بیٹا، جب بھی کسی بیمار سے ملا جائے تو اس سے اپنے حق میں دعا کرنے کا بھی کہنا چاہیے. یہ کیا دادا جان، بیمار سے کہا جائے کہ وہ ہمارے لیے دعا کرے؟ بھلا ہمیں اس کے لیے دعا کرنی چاہیے یا اسے اپنے لیے دعا کروانی چاہیے؟ ہاں بیٹا، ہمیں بھی مریض کے لیے دعا کرنی چاہیے اور اس سے اپنے حق میں بھی دعا کروانی چاہیے. وہ اس لیے کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی بیمار کی دعا ضرور قبول فرماتا ہے. اچھا دادا جان، اگر کوئی بیمار کی عیادت کے لیے نہ جائے تو کیا وہ گناہ گار بھی ہوگا؟ بیٹا، بیمار کی عیادت کرنا فرض تو نہیں ہے، مگر
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بہت تاکید فرمائی ہے اور بیمار کی عیادت کی بہت سی فضیلتیں بھی بیان فرمائی ہیں، اس لیے اگر ممکن ہو سکے تو ہمیں ضرور بیمار کی عیادت کے لیے جانا چاہیے۔ دادا جان، ہم بازار کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ اس لیے کیونکہ ہم جانے سے پہلے کچھ پھل وغیرہ خرید لیں۔ اچھا، تو دادا جان، بیمار کی عیادت کی کیا فضیلت ہے؟ بیٹا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی بیمار کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو جتنا وقت وہ بیمار کی عیادت میں گزارتا ہے وہ ایسا ہی ہے جیسے وہ اس وقت میں جنت کے پھل چن رہا ہے، یعنی بیمار کی عیادت میں وقت گزارنا جنت میں وقت گزارنے جیسا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمایا ہے کہ جو شخص کسی بیمار کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں، اگر وہ صبح کو عیادت کے لیے جائے تو شام تک، اور اگر شام کو جائے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ اسی طرح اور بھی احادیث بیمار کی عیادت کی فضیلت بیان کرتی ہیں۔ اچھا، اب تم 2 منٹ رکو، میں ذرا پھل خرید لوں۔ چلو بیٹا، اب ہم چلتے ہیں۔ اچھا دادا جان، اگر ہم بیمار ہوں اور کوئی ہماری عیادت کے لیے نہ آئے تو ہم اس سے ناراض بھی ہو سکتے ہیں؟ بیٹا، ویسے تو بیمار کو اس بارے میں سختی کا رویہ نہیں رکھنا چاہیے کہ اگر کوئی شخص اس سے ملنے یا اس کی عیادت کے لیے نہ آئے تو اس سے ناراض ہو جایا جائے، یا پھر یہ تہیا کر لیا جائے کہ اب جب کبھی وہ بیمار ہوا تو میں بھی اس سے ملنے نہیں جاؤں گا۔ یہ ایک غلط عمل ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ شخص اپنی کسی مجبوری یا پریشانی کی وجہ سے نہ آ سکا ہو، لہٰذا اس کے بارے میں بھی دل کشادہ رکھنا چاہیے اور سختی والا معاملہ نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن بیٹا، اگر کوئی بہت ہی قریبی رشتہ دار بیمار ہو، جیسے کہ والدین میں سے کوئی ایک بیمار ہو، اور پھر ان کی عیادت اور تیمارداری کے لیے نہ جایا جائے تو ایسی صورت میں نہ جانے والا گناہگار بھی ہوگا اور مریض اس بات پر اس سے ناراض ہو جائے تو اس کا ناراض ہونا بھی جائز ہے۔ چلو، اب ہم بس ان کے گھر تک پہنچنے ہی والے ہیں، باقی باتیں ہم بعد میں کریں گے۔ اور ایک ضروری بات، بیمار کی عیادت کرتے ہوئے یہ والی دعا پڑھنی چاہیے: اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ میں عظمت والے اللہ اور عظیم عرش کے مالک سے دعا کرتا ہوں کہ وہ تمہیں اچھا کر دے۔ ٹھیک ہے دادا جان، یا ابھی تو مجھے یاد نہیں ہوگی، لیکن میں اسے بعد میں ضرور یاد کروں گا۔ اچھا، اب ذرا رکو، ہم ان کے گھر تک پہنچ گئے ہیں۔ السلام علیکم نذیر انکل۔ وعلیکم السلام بیٹا، آپ مجھ سے ملنے آئے ہو؟ میں تو آدھا ٹھیک ہو گیا ہوں۔ شفیق صاحب آئیے، میرے قریب تشریف رکھیے۔ شفیق صاحب آپ سنائیے کیسے ہیں؟ اللہ کا کرم ہے نذیر صاحب، میں ٹھیک ہوں۔ اور داؤد بیٹا آپ سناؤ، آپ ٹھیک ہو؟ میں ٹھیک ہوں انکل۔ کیا آپ کو بخار ہوا ہے؟ ہاں بیٹا۔ مجھے ابھی دادا جان نے ایک دعا بتائی ہے، میں اسے یاد کر کے آپ کے لیے دعا کروں گا۔ بھائی یہ تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ میرے لیے دعا کرو گے تو انشاءاللہ میں بہت جلد ٹھیک ہو جاؤں گا۔ لیجئے شفیق انکل، جوس لیجئے، آپ بھی لو داؤد۔ دادا جان آپ کے لیے بھی جوس ڈالوں؟ ہاں میرے لیے بھی تھوڑا سا ڈال دو۔ اللہ آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائے نذیر صاحب، چلیے ہم آپ کی صحت یابی کے لیے مل کر دعا کر لیتے ہیں۔
आमीन आमीन। और शफीक साहब, बाकी नमाजी कैसे हैं? अल्लाह का करम है नदीर साहब, बाकी सब लोग भी ठीक हैं माशाल्लाह। शाहिद साहब भी आपको सलाम कह रहे थे, मुझे उन्होंने ही आपके बारे में बताया। जी, वो आए थे मुझसे मिलने, अल्लाह उनको जजाए खैर अता फरमाए। शफीक साहब, आपके आने से दिल को बहुत सुकून मिला है, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। अरे नहीं नदीर साहब, शुक्रिया की कोई बात नहीं, मुझे खुद भी आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा, काफी दिन से आपसे मुलाकात नहीं हुई थी। अल्लाह जल्द आपको तंदुरुस्ती अता फरमाए और आप पहले की तरह सफ़े अव्वल में शामिल हुआ करें। आमीन। लीजिए नदीर साहब, अब आप आराम फरमाइए, मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। आप दोनों का बहुत शुक्रिया कि आप मुझसे मिलने आए, अल्लाह आपको जजाए खैर अता फरमाए। आमीन। चलो दाऊद बेटा,